تبلیغ فرمائی، بانداز نبوت دین کی تبلیغ فرمائی، بالفاظ دیگر پیغمبر ہندوستان، خواجہ خواجہ نے جسے چاہا دیوانہ بنا ڈالا، ایک
زمانہ ہے جلوے وہ دکھائے اس راجہ جے کا بھی دل خوف سے تھرایا تالاب کا پانی جب کاسے میں سمٹوایا دیوانہ بنا ڈالا حقیقت ہے
روزہ میرے خواجہ کا آئینے جنت ہے، یہ دین مدینے سے خواجہ میرے لائے ہیں، اسلام ہی بھارت میں خواجہ کی بدولت ہے، دیوانہ بنا ڈالا صدقہ، وہ دن رات لٹاتے ہیں خواجہ جی، غریبوں کی تقدیر بناتے ہیں، وہ شان کرم میرے خواجہ نے دکھائی ہے، اللہ کے ولی ہے وہ، قبضے میں خدائی ہے، دنیا کی خوشی دے دے، قسمت کا دھنی کر دے، خواجہ جی جسے چاہے ایک پل میں غنی کر دے، آزاد دلوں جان سب خواجہ پہ لٹاتا ہے، یوسف بھی زمانے میں گن خواجہ کے گاتا ہے، دیوانہ بنا ڈالا